یہ جن لوگوں کو یہ وہم ہو گیا جی مشاجرات صحابہ کو ڈسکس نہیں کرنا چاہیے, تو امام ابن ابی شیبہ نے باقاعدہ باب باندھے ہیں, جمل صفین اور نہروان. باب جو ہے وہ محدث کا اپنا عقیدہ ہوتا ہے, وہ تو باب بنا کر فتن کے چیپٹر میں, کتاب الفتن میں, فتنوں کے باب میں 3 سب چیپٹرز انہوں نے بنائے ہیں اور ان چیزوں کو ڈسکس کیا 250 حدیثیں.